جانی پہچانی کاروباری سماجی لیڈی رابعہ اشرف کی جانب سے سحور کا اہتمام شارجہ کے مقامی ریسٹورنٹ میں کیا گیا، جس میں مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی ورکنگ لیڈیز نے شرکت کی۔ تقریب کے چیف گیسٹ سینئر جرنلسٹ اینڈ ایڈیٹر ان چیف آف امارات نیوز ارشد محمود رانا تھے۔ اس موقع پر کاروباری شخصیت رضوان جمبو کی آمد کو ویلکم کیا گیا۔ شہناز خانم نے سحور افطار کی فضیلت پر روشنی ڈالی، جبکہ فریدہ خرم نے نعت رسول مقبول پیش کی۔ سحور کی اس بابرکت تقریب میں شہلا، رباب خرم، سعدیہ پرویز، امیمہ، سارا، جیحان، توحا و دیگر خواتین شریک ہوئیں۔ چیف گیسٹ نے کہا کہ رمضان مبارک اللہ پاک کی خصوصی عنایتوں میں سے ایک ہے، جس میں ہر نیک عمل کے بدلے قدم قدم پر جنت کی بشارتیں ہیں۔ آخر میں وطن عزیز اور امارات کی ترقی و سالمیت کی دعا کے ساتھ رابعہ اشرف نے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ ساتھی رپورٹر اور کیمرہ ٹیم کے ساتھ رابعہ اشرف، امارات نیوز، دبئی۔